گواہوں کا ایک پیمانہ اور معیار ہوا، یعنی وہ سچ بولنے والے ہیں،
ان کی بات قابل قبول ہو. بعض لوگ سماج میں اور معاشرے میں ایسے رہتے ہیں جن کی کسی بات کا لوگ اعتبار نہیں کرتے, یعنی ان کی بات قابل اعتبار ہوتی ہی نہیں. تو گواہی کے مطابق ہو, قابل اعتبار ہو. اور دو آدمی گواہ رہتے ہیں, اگر وہ مرد دو مرد نہ ہو تو ایک مرد اور دو عورتیں جو ہے تو گواہی نہ کر سکتے. یعنی ایک مرد کی گواہی دو خواتین کے بارے میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کہتے خواتین کے بارے میں, جو روایت ہے اس میں جملہ کہا کہ تم میں کمی ہے. دین میں کمی یہ ہے کہ روزہ اور نماز یہ عبادتیں جو ہیں جب مخصوص ایام ہوتے ہیں تو وہ نہیں کر سکتی, یہ کمی ہو گئی. اور اس معاملے میں عقلوں میں کمی یہ ہے کہ تمہاری گواہی ایک مرد کے برابر دعا ہو. بعض لوگوں نے پچھلے ہفتہ میں نے کوئی تذکرہ کیا تھا کہ بعض لوگوں نے اس پر یہ کہا کہ عورتوں کو اسلام نے دو نمبر پر رکھ دیا, حالانکہ یہ بالکل غلط بات ہے. اگر مکمل طور سے جائزہ لے لیں تو اللہ تعالیٰ نے جو حقوق اسلام نے عورتوں کو دیا ہیں کسی مذہب میں نہیں دیا, کہیں نہیں دیا گیا. دنیا کے بھی دستور میں بھی یہ حقوق نہیں دیے گئے. اللہ تعالیٰ نے اصل میں الگ الگ صلاحیت بنائی ہے, مردوں میں الگ صلاحیت اور عورتوں میں الگ صلاحیت. جسمانی ذہنی ہر قسم کی ساخت ہوئی یہ تمام کے تمام, اس کو زیادہ آسان الفاظ میں اس طرح سمجھ کے دو ڈپارٹمنٹ ہیں, ایک داخلہ اور ایک خارجہ, جسے ہم کہتے ہیں ایک وزیر خارجہ اور ایک وزیر داخلہ. وزیر داخلہ جو ہوتا ہے وہ اندرونی معاملات کا ذمہ دار اور نگرا ہوتا ہے, خارجہ معاملات میں وہ مداخلت نہیں کرتا ہے, اور خارجہ جو ہوتا ہے وہ داخلی معاملات میں مداخلت نہیں کرتا ہے. اور آپ دیکھیے دنیا کے اندر بھی ایسا ہے کہ خواتین اگر کھانا بنا رہی ہے تو آدمی آ کر کے نہیں کہے گا اتنے ہی نمک ڈال اتنا ہی, اس کو معلوم نہیں ہوتا. یہاں کل کے کوئی حق پرابو ہوتی ہے, کل کے کل ٹوٹل یہ ہوتی ہے اس کے اندر کی چیز. دوسری بات ان کی مینٹلی پوزیشن, ہم ماہرین کے سب اقرار کر کے لگے ہیں کہ مینٹلی پوزیشن ایک جیسی عورتوں کی نہیں ہوتی ہے, اس لیے بڑی ذمہ داریاں خواتین کو نہیں کرنا چاہیے. مخصوص ایام جب ان کے اوپر آتے ہیں تو ان کا معاملہ یہ ہوتا ہے, ان کو جلاد ہوتی ہے اور غصہ ہوتا ہے, اور ایسے مرحلے میں صحیح فیصلہ کرنے کے امکانات کم ہو جاتے ہیں, جذباتی ہو کر کے غلط فیصلہ کر سکتے ہیں. دوسری بات ایام ولادت کے جو مواقع ایام ہیں, اگر کوئی بہت بڑی ذمہ داری دی جائے جس میں ذمہ دار نکلا کا روزانہ حاضر رہنا ضروری ہے, اب ایسی صورت میں جب ایام ولادت ہوتے ہیں تو کئی دن تک کے تو وہ بالکل صاحب فراز رہتے ہیں, جیسے ٹیچر وغیرہ خواتین جب ان کو لمبی مقصد تک کے چھٹیاں لینا پڑتی ہے اسی بنیاد پر. ایک اور چیز ہے, ماہرین نے تجزیہ کیا باقاعدہ, یہ تو رپورٹ ہے آج کا دور تو ایسا ہے کہ لوگ انگریزوں کی رپورٹ سے بہت زیادہ متاثر ہوتے ہیں, حالانکہ یہ تجربات کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے جو حکم دیا وہی صحیح ہے. جیسے اس سے پہلے میں نے تذکرہ کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کے اندر بچے کی ولادت کے سلسلے میں کوئی تفصیل ہے کہ پہلے اللہ تعالیٰ اس کو گوشت کا لوتھڑا چڑھاتا ہے بناتا ہے, اس کے بعد ہڈیاں, جیسے پہلے وہ پانی کا قطرہ رہتا ہے, پھر گوشت کا لوتھڑا تو اس میں ہڈیاں چڑھتی ہیں, پھر اللہ تعالیٰ اس کے جسم میں روح ڈالتا ہے, اس کی شکل و صورت تو مسغا القا اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان فرمایا. ایک آیت چھوٹی سی پوری تفصیل ہے, آج سائنس و تحقیقات کر کے اسی نتیجے پر پہنچے. 1400 سال پہلے اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا, اللہ تعالیٰ نے انسان کو تین اندھیریوں میں پیدا کیا. آج تحقیق کر کے آدمی اس نتیجے پر پہنچا ہے, ایک پیٹ کی اندھیری, ایک وہ بچہ دانی جس میں بچہ ہمارے واقع ہوتا ہے بچہ پورا پروان چڑھتا ہے, اور تیسری اندھیری وہ جھلی جس کے اندر بچہ رہتا ہے. تین اندھیریوں میں اللہ تعالیٰ نے بنایا. تو خیر اس کی بہت ساری دلیلیں ہیں, تو اللہ تعالیٰ نے اگر کوئی چیز بیان فرمائی تو یقینی علم وہ ہے, انسان تحقیق کر رہا ہے اور سائنس کی بنیاد ہے ہائپوتھیسس تھیسس تھیوری ڈیولا, یہ بنیاد ہے سائنس کی. اور سائنس میں بنیادی چیز کہی جاتی ہے, دنیا کے ہر مشین انکمپلیٹ ہے, اور ہر علم ہر آنے والا شخص تحقیقات کر کے ایک نئی چیز پیش کرے گا. جیسے آئنسٹائن آیا, اس نے پچھلے تمام نظریات کو توڑ پھوڑ کر دیا. پہلے یہ کہا جاتا کہ اصل توانائی جو ہے مادے میں ہوتی ہے, تو اس نے بتایا نہیں جوہر, پھر الیکٹران نیوٹران پروٹران, پھر اس کا جو مرکز ہے. تو اب یہ جیسے جیسے ترقیات آگے بڑھتی گئی ویسے ویسے علم آگے بڑھتا گیا, لیکن علیم و خبیر رب نے جو بیان فرمایا وہ آخری بات پہلے ہی بیان فرمایا. تو اب خواتین کے بارے میں تجربہ یہ کیا گیا کہ 4 سال 5 سال کے بچوں پر یہ تجربہ کیا گیا,
کہ ایک بچے کو لڑکیوں کو کھڑا کر دیا گیا اور اس کے اور اس کے والدین کے درمیان بالکل اچانک ایک کانچ کی دیوار یعنی کانچ کی ایک دیوار حائل کر دی. اب جب لڑکا اپنی ماں کی طرف پڑھا تو پڑھ نہیں سکا, دیوار رات رہا حائل کی اور تھوڑی دوری پر تھے وہ, تو اس نے پہلے تو دیوار کو اپنے ہاتھ سے ہٹانے کی کوشش کی. جب اس کو وہ ناکام ہوئے تو اس نے اطراف میں دیکھا تو ایک پلاسٹک کا پائپ نما وہاں ان لوگوں نے خاص طور سے رکھ دیا تھا. اس نے اس کو اٹھایا اور دیوار توڑنے کی کوشش کرنا شروع کہ کسی طریقے سے یہ جو بیچ میں رکاوٹ ہے یہ ہائے لوگ اور میں اپنے والدین کرتا ہوں. یہی تجربہ ایک لڑکی کے اوپر کیا گیا. لڑکی نے جب دیوار دیکھا تو پہلے ٹٹولا اس کو دیکھا, چیخی چلائی اور اس کے بعد انتہائی بے قراری اور بے ساختگی کے ساتھ آنکھ پیر ڈال کر کے روک دی. تو بالکل واضح پر بھی یہ محسوس ہوا کہ خطرہ اگر محسوس ہوتا ہے تو مرد اس کا مقابلہ کرتا ہے, رکاوٹ تو اس کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور لڑکی کے اللہ نے یہ نفسیات بنائی. دوسرا ایک تجربہ کیا گیا کہ ایک نقلی جانور ایک کمرے میں رکھا گیا اور ایک بچے کو ڈالا گیا, تو اس جانور کو جب حرکت دی گئی اور بچے نے جب دیکھا کہ میری طرف حملہ کرنے والا ہے تو اس نے اطراف کا جائزہ لیا اور وہاں پر بھی ایک ایسی چھوٹی چیز رکھی کیونکہ اس سے لے کر جو لڑنے کے لیے تیار ہو گیا اس پر حملہ کرنے کے لیے. لیکن لڑکی کے ساتھ جب یہ کیا گیا تو بے قدری کے ساتھ اس نے اپنے جسم کو ڈھیلا کر دیا. تو یہ تجربات کرنے کے بعد اس نتیجے پر پہنچے ہیں کہ جسمانی ہی نہیں مینٹلی اعتبار سے بھی دونوں برابر نہیں ہیں, مرد اور عورت دونوں برابر نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ نے بے شمار فرق رکھا ہے. اللہ نے یہاں پر اس فرق کو بیان کیا اور اس کے ساتھ ساتھ وضاحت کر دی تاکہ ایک کی بھول چوک کو دوسری یاد دلا دے, یعنی ان کی جو سوچ کا معاملہ ہے ذہنی صلاحیت یادداشت مردوں کے برابر نہیں ہوتی, اور اس کی بے شمار آپ مثالیں دے سکتے ہیں, بے شمار مثالیں دے سکتے ہیں. بہترین یادداشت کے حامل جتنے بھی تاریخ میں آپ کو ملے گا مرد استثناء ہے کچھ اور کیا کر مل جائے, بہترین یادداشت کے حامل یعنی جن کی یادداشت پر آدمی حیرت زدہ رہ جائے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی یادداشت کے بارے میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ایسی یادداشت ان کو دی تھی کہ ایک مرتبہ کو جب انہوں نے تجربہ کرنے کے لیے یہ کیا کہ دس دس ابھی سے دس آدمیوں نے دس دس حدیثیں آئیں, اور سند جو ہوتی ہے حدیث کی تو اس حدیث کی سند اس حدیث میں لگا دی, اس حدیث کی سند اس حدیث میں لگا دی, یعنی ساری سندوں کو خلط پلط کر دیا ملا دیا. اب جب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بصرہ پہنچے تو ان لوگوں نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے سامنے ارشاد فرمایا کہ ہم کچھ حدیثیں سنانا چاہتے ہیں, آپ نے ارشاد فرمایا. اب جب کھڑا ہوا پہلا پوری دس روایتیں سند کے ساتھ کی سنت ہے دوسری روایت سنائی تھی امام بخاری نے کہا ناظری میں نہیں جانتا اس روایت کے بارے میں, لوگ بڑی حیرت ہوئی. پھر دوسرا کھڑا ہوا پھر تیسرا, اس طرح دس لوگوں نے سو روایت بنایا. جب یہ کر چکے تو ہر روایت بیان کرنے والے راویوں کے بعد یعنی ان کے بعد بیان کرنے والوں کے بعد امام بخاری کہتے تھے لا دوں میں نہیں جانتا. اس کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ کھڑے ہوئے اور وہ دسوں روایتیں جو انہوں نے سنائی تھی غلط, ان روایتوں کو ایک ایک روایت کو پیش کرتے اور کہا تم نے اس میں یہ سند نہیں کیا, یہ راوی کہا اس کے راوی یہ نہیں, بلکہ فلاں حدیث جو تم نے بیان کی دوسرے کی طرف پکانا ہو کر بیٹھے اس میں جو روایت کو بیان کیا وہ اس روایت کے راوی ہے. تو پوری سو غلط حدیثیں جو ان لوگوں نے سنائی تھی وہ سنائی اور پوری صحیح حدیث صحیح سو حدیث. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ان کے حافظے کا یاد رکھتا. امام وضعی کے بارے میں ملتا ہے کہ وہ جب نکلتے تھے راستے میں تو ایک بہت زبردست موتی پوچھ رہے ہیں, تو وہ نکلتے تھے تو کان میں روئی لگتے تھے, لوگوں نے ان سے سوال کیا تو کہا میرا مسئلہ یہ ہے کہ اگر کوئی چیز میرے کان پہ پڑ جائے تو میں اس کو بھولتا رہا. اتنا زبردست حافظہ اللہ رب العالمین نے دیا تھا. عرب کے جو لوگ تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ان کے بارے میں تاریخ میں ملتا ہے, یہ اپنے گھوڑوں کے نسب یاد رکھتے تھے, یعنی بہت لمبا لمبا نسب یاد رکھا کرتے تھے گھوڑوں کا, ایسی ذہانت. امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کی ذہانت کے بارے میں ملتا ہے کہ یہ بہت چھوٹے تھے, جب امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے درس میں شریک ہوئے تو یہ درس میں پہلی مرتبہ جب بیٹھے تو اپنے ہاتھ پر ایسے کچھ منہ میں انگلی ڈال کر کے لکھتے تھے. تو امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے جو بڑا حدیث کا اہتمام کیا کرتے تھے اور مسجد ربی میں بیٹھ کر کے درس دیتے تھے, ان کو امام دارالہجرہ بھی کہا جاتا ہے, اور بیان کرتے ہیں کہ جب حدیث بیان کرتے ہوئے پوری روایت بیان کرتے ہوئے سند بیان کرنے کے بعد جب قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے تو قبر اطہر کی طرف اشارہ کرتے اور بڑا ہی یعنی جذباتی بنتا ہوتا,
امام مالک رحمۃ اللہ علیہ، تو آپ نے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ کو بنایا اور کہا بیٹے میں اللہ کے نبی کی حدیث بیان کر رہا اور تم منہ میں انگلی ڈال کر کے کچھ کر رہے۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا بلی رہا، تو کہا لکھ رہے، تو کہا میں تھوک سے لکھتا تھا اور اتنی دیر میں وہ مجھ کو مٹنے سے پہلے، تو بولے وہ تو سب مٹ گئے، تو بولے مٹنے سے پہلے مجھ کے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ نے ارشاد فرمایا ٹھیک ہے جو روایت میں نے بیان کی ہے پوری روایت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان کی، پوری روایت امام شافعی نے سنا حادثے کے جو واقعات ملتے ہیں سلف کے کہ کیسا حادثہ تھا ان کے دور، آج کے دور میں حیرت کے رابطے کے ماہرین ملتے ہیں آج کے دور میں۔ ابھی جلدی کی بات ہے ایک عالم کے بارے میں، ان کی پانی کے جہاز پر وہ سفر کر رہے تھے جا رہے تھے حج کرنے کے لیے، کوئی جلدی زیادہ پرانی بات نہیں، تو ان کی والدہ کی بڑی خواہش تھی کہ وہ حافظ ہو جائے۔ عجیب بات یہ کہ اس جہاز کے اندر رمضان مبارک کا چاند پہلے بہت پہلے جاتے تھے لوگ، تو چاند نظر آیا، اب یہ ہوا کہ ترابی کون سنائے گا، تو ان سے کہا گیا کہ آپ سنائیے، تو وہ کہتے ہیں کافی کچھ قرآن کیا تھا ان کو، یعنی تلاوت ہمیشہ کرتے تھے عالم تھے، صبح انہوں نے یاد کرنا شروع کیا شام تک ایک پارا روزانہ ایک پارا تھوڑا بڑا بڑا کر کے 28ویں روزے اور 30ویں شب کو انہوں نے قرآن ختم کر لیا۔ اور اس طرح ابھی لاک ڈاؤن کے بعد کیا تھا، لوگوں نے بہت کبھی کلیل مدت کے اندر حفظ کیا، تو ذہنی صلاحیتیں اللہ تعالیٰ الگ الگ رکھتا ہے مردوں کی اور خاص طور سے خواتین کے اندر یہ معاملہ ہے، اور گواہوں کو چاہیے کہ بلا مشورہ ایسا مادو بلا تسمو انتقبیر اللہ کری، اور گواہوں کو چاہیے کہ جب بلائے جائیں تو انکار نہ کریں، اور قرض کو جس کی مدت مقرر ہے وہ چھوٹا یا بڑا لکھنے میں قائل نہ کریں، گواہوں کو چاہیے کہ جب وہ بلائے جائیں تو انکار نہ کریں۔ جب آپ کسی بات کے گواہ ہیں تو جب آپ کو بلایا جا رہا ہے تو کئی طریقے ہوتے ہیں، میں گواہی سے مکرنے والا نہیں، لیکن وہ اتنا ہلکے معاملہ تھا ایسا کام تھا کسی بلا لیتے ہیں کیا، آپ جب کسی معاملے میں گواہ ہو تو سمجھ لیجیے کہ آپ کے بیان پر کسی کا حق ملنا بلاتی ہے، اور آپ کے بیان دینے پر میں اس شخص حق سے محروم ہو سکتا ہے، تو اس کی وجہ اور سبب آپ پر، تو آپ گواہی دے رہے ہو تو اس کا آپ کو اچھی طرح ادراک اور اندازہ ہونا چاہیے کہ مجھ کو اس گواہی کے لیے کبھی بھی طلب کیا جا سکتا ہے اور میں ضامن ہوں، اس لیے مجھ کو جانا ہے ہیلے بہانا یا دوسری چیزیں نہ کریں، آپ دنیا کے اندر تو کر لو لیکن اللہ کے یہاں آدمی کیسے کیا جواب دے گا، اللہ دلوں کا حال بہتر جانتا ہے۔ چھوٹا بڑا ہو لکھنے میں کاہلی نہ کرو، معاملہ چھوٹا ہو یا بڑا، کبھی کبھی چھوٹی بات ہے پتہ چلتا ہے کہ لین دین چل رہا ہے، لیکن ایک قلم جو ہے وہ بہت بڑا نہیں، اب کروڑوں روپئے کا لین دین ہے اس میں 5000 روپئے کا قلم رہ گیا لکھنے میں، دینے والے کو بڑی اچھی طرح یاد ہے، دینے والے کو یاد رکھے، اب دینے والا جب مصیر ہوتا ہے کہ میں نے دیا ہے تو لینے والے کو جلاٹ تالی ہوتی ہے، اتنے بڑے سوچے میں اتنے چھوٹے بھی قلم میں بھول جاؤں گا، ایسی کیسی بات ہے۔ اب یہاں یہ معاملہ ہوتا ہے کہ اپنے آپ کو سچا بولتا ہے اس کا مطلب تو جھوٹا ہے، مہربانی کر، اور اگر یہ جو لینے والا ہے اس کو یاد ہے کہ میں اس کو نہیں ملا ہے تو وہ یہ کہے گا 5000 کے لیے بھی خراب کر رہا ہے، نہیں دے رہا ہے مت، ہوتا کیا ہے نہیں دیکھا تم نے، لیکن دونوں کی شخصیت ایک دوسرے کے نزدیک دادار ہوگی اور وہ جو ایک دوسرے کے اوپر عیب لگانے لگے، اب کبھی وہ نکلے گا کہیں مجلس میں بیٹھے گا تو بولے گا اتنے بڑے معاملے میں 5000 کے لیے اس نے اپنا ایمان خراب کر دیا، یہ کہے گا اتنے بڑے معاملے میں اس کو 5000 دینے کے لیے اس نے مہربانی کر، یہ نقصان، یعنی اللہ تعالیٰ نے صرف تمہارے مال کو محفوظ نہیں کیا، لکھنے میں تحریر میں اللہ تعالیٰ ہماری شخصیت کو بھی محفوظ کرتا ہے، یعنی اس کی بلاغت سمجھیے، احکامات قرآن کی کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ کتنا بڑا رحم اور کرم ہے۔ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کے بعد بہت انصاف ہوا، اور گواہی کو درست رکھنے والی اور شک اس پہ سے زیادہ بچانے والی اللہ تعالیٰ نے وہاں سے، ہاں یہ اور بات ہے کہ وہ معاملہ نقد تجارت کی شکل میں جو آپس میں تم لین دین کر رہے ہیں، ایسی چیز پوچھی ہے جیسے مارکیٹ کے اندر لینا دینا چلتا رہتا ہے، یا روزانہ ہی ہم بازار جاتے ہیں کچھ نہ کچھ خریدنے کے لیے، تو یہ بالکل روکڑا روکڑا جو چلتا ہے اس کے لیے ضرورت رہیں گے خرید و فروخت کے، تم پر اس کے نہ دکھنے میں کوئی گناہ نہیں، خرید و فروخت کے وقت بھی گواہ مقرر کر دیا، بعض صورتیں ایسی ہوتی ہے معاملے کی نزاکت کو آپ دیکھیے اندازہ لگائیے اس وقت تو گواہ مقرر کر دیا،
جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک بڑا مشہور واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ ایک دیہاتی گھوڑا فروخت کرنے کے لیے آیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے گھوڑا خریدا, پوری قیمت وغیرہ طے ہو گئی, اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا چلو گھر چل کر کے دیتا ہوں. بہت پیچھے کی بات نہیں ہے, ذرا سا پیچھے بھی جائیں تو پھر ہم پینا پہنتے تو وہ ایک وزن ہوتا تو لے کر کے لوگ نہ چلا کرتے تھے بہت زیادہ, وہ ایک چیز بھی تھی. اور بہت پیچھے نہ جائیں, ابھی ذرا سا پیچھے جائیں تو بڑے بڑے نوٹ کے وہ بھی لے کر کے نہیں چلا کرتے تھے لوگ پہلے. اب تو ایسا ہے کہ سب آن لائن معاملہ ہو چکا ہے, وہ موبائل سامنے کر دو اگر ہے آپ کے پاس پہلے سے تو معاملہ وہی ختم ہو جاتا ہے. تو اس وقت وہ نہیں تھی, اور آج کے دور میں بھی اب آپ کی موبائل کی بیٹری بھی تو کیش ہے بیلنس نہیں ہے, تو بہت ساری شکلیں ایسی ہو سکتی ہیں. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اسے خرید لیا گھوڑا, اب آپ آگے آگے چل رہے ہیں تو دیہات کے پیچھے پیچھے چل رہا ہے. اب کسی نے پوچھا یہ گھوڑا بیچنا ہے کیا, بڑا اچھا گھوڑا ہے, ہاں بیچنے کے لیے لایا تھا. ارے ٹھیک ہے, مجھ کو اتنے بجے دوسرے قیمت بڑھا کے لگا. اب چلتے چلتے جو چار لوگ اور لگ جاتے ہیں, اب ان کو نہیں معلوم کہ اللہ کے نبی کہ خرید و فروخت ہو چکی ہے. اب جب اس نے دیکھا کہ اس کی قیمت بڑھ رہی ہے, کوئی اور آیا اس کو لگا کہ اس سے بہتر قیمت میں دینا چاہیے, تو اللہ کے نبی کو اشارہ کر کے آواز دے کر کے وہ کہتا ہے اللہ کے رسول کو یہی پیسہ دینا ہے تو دیجیے, اللہ تو سادہ ختم کر دیجیے, اس کو اب پڑھ کر بھی لے لگا تھا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرے اور تمہارے درمیان تو خرید و فروخت تو ہو چکی ہے, میں نے تو گھوڑا لے لیا, صحابہ کرام کا مجمع تھا. تو کہنے لگا نہیں, کہاں لیا تم نے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا اور صحابہ نے جب سنا تو کہا تم کس کو کہہ رہا ہے, اندازہ ہے تجھ کو اس کے بارے میں یہ کہہ رہا ہے جملہ کہ ہو گئی ہے خرید و فروخت اور نہیں کیے, اللہ کے نبی کہہ رہے ہو چکی ہے اور تم کہہ رہے ہو نہیں کیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتا ہے کہ اس پر گواہ لے کر آؤ آپ کے آپ نے مجھ سے گھوڑا خریدا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاموش کھڑے ہیں, اتنے میں ایک صحابی آگے بڑے حضرت ہوتے ہیں, اور انہوں نے ارشاد فرمایا اب میں اس بات کی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گھوڑا خریدا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے ہی انہوں نے یہ بات کہی وہ دیہات تو خاموش ہو گئے, لیکن اللہ کے نبی نے ان سے پوچھا کہ سودے کے وقت تم موجود رہی, پھر تم نے کس بنیاد پر گواہی؟ آپ کی آنکھیں بھر گئی, اللہ کے نبی آپ آسمان کی خبریں ہم کو دیتی, ہم نے آج تک کسی نے بھی آپ کی زبان پر چھوڑ دیا, ہم سب کی تقدیر ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غیب کی باتوں کے بارے میں آپ کی تمام باتوں پر جب ایمان رکھتے ہیں تو سامنے کی دیتے ہیں. اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا اللہ کی طرف سے یہ فیصلہ تھا, حذیفہ کی گواہی دو آدمیوں کے برابر. اب جب بھی حذیفہ کھڑے ہو کر گواہی دیں گے تو اکیلی کی گواہی تو آدمی ہوگا, مرتے دم تک کے کہے گا. تو اب یہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا, صادق و مصدوق آپ کی ذات اقدس, مشرکین مکہ جہاں امانت لا کر رکھے اور کہا صادق و امین آ گئے, یہ اللہ کے نبی کی ذات اقدس, تو ہر آدمی کے ساتھ ہو سکتا ہے. تو ایسا کوئی بیپاری ہے کہ معاملہ بگڑ سکتا ہے, اب جیسے بقرعید کا ٹائم ہے تو آدمی جانا خریدار بہت اچھا جا رہا ہے, بیٹھ گیا اس کا سودا 35,000 ملے, چل ٹھیک ہے چل کر کے پیسہ دیتا ہوں, ذرا سا چار پیلے ہو گئے, چار پیلے کے لیے ایک آیا 45 بولا, یہ بولا چل ٹھیک ہے 40 کو بول, اب اس کو تو 5 بڑھ گیا. تو اس قسم کے جو معاملات ہوں تو آپ معاملات کو دیکھیے, اللہ تعالیٰ نے دونوں پہلو رکھے ہیں, کہیں کہیں تو کوئی ضرورت نہیں ہوتی اور کہیں کہیں ضرورت پڑتی ہے, یعنی سامنے والا ایسا ہوتا ہے کہ نہیں. اب ہمارے یہاں مارکیٹ میں بھی لوگ بولتے ہیں کہ اتار چڑھاؤ جب ہوتا ہے تو ایک سودا جب ہوتا ہے تو سامنے والا مال ہی نہیں لیتا ہے, اور یہ اگر ریٹ بڑھ گیا تو ڈلیوری نہیں کرتا ہے. یہ جو تمام شرارت کی چیزیں ہوتی ہیں یہ تمام چیزوں سے, اچھا جب یہ ہو جاتا ہے تو اس کا نقصان کیا ہوتا ہے وہ میں نے بتا دیا. آپ کی شخصیت دیکھیے, اسلام کی تعلیمات پر عمل کرنے کا ہم کو ہی فائدہ ہے, ہماری ہی شخصیت اعلیٰ ترین شخصیت بنے گی, ہمارا کردار ہمارے زندگی کے ضابطے اعلیٰ ترین ہوگی, اور اللہ تعالیٰ کا رحم و کرم کہ اللہ اس کے بدلے میں جنت دے گا. اب اللہ تعالیٰ نے کیا کہا, منکر سے روکا اور معروف کو حکم دیا. دنیا میں ہر شخص معروف کو پسند کرتا ہے,
جھوٹا آدمی بھی جھوٹ کو پسند کرتا ہے کیا؟ وہی پسند کرتا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا سچ بول. کاہل آدمی کے سامنے چست آدمی کو پسند کیا جاتا ہے, ایماندار آدمی کو بےمان کے سامنے پسند کیا جاتا ہے, ایمانداری کا حکم کیا ہے, زبان کے پابند اور وعدہ خلاف کے سامنے زبان کے پابند کو پسند کیا جاتا ہے, سب معروف ہے اسلام کے سب کا حکم کیا ہے, فطرت میں اللہ نے رکھا ہے. جس آدمی کے اندر مکمل اسلام ہوگا اور مکمل انسان ہوگا, اللہ تعالیٰ تم کو کامل انسان, اللہ تعالیٰ نے ضرور مخلوق بنایا ہے اس لیے کہ اللہ رب العالمین نے وہ احکامات عطا کیے جس پر عمل کر کے آدمی اعلیٰ ترین بن سکتا ہے. اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بیان فرمایا خرید و فروخت وقت گواہ مقرر کر لیا کرو, اور یاد رکھو نہ تو لکھنے والے کو نقصان پہنچایا جائے نہ گواہ, اور اگر تم یہ کرو تو یہ کھلی نافرمانی اللہ تعالیٰ سے, لکھنے والے کو بھی نقصان نہ پہنچانا جب کیونکہ لکھا لیا جائے بعد میں تو لکھا تھا, لکھنے والا لکھوایا جائے اس کو بھی نہیں اور گواہ کو بھی نقصان پہنچایا جائے. یعنی ایسی تحریر لکھا لی جائے کہ گواہ کو بھی جب وہ گواہی دے تو اس کی شخصیت بھی داؤ بن چکی ہے, کسی کے ساتھ آپ کو کھلواڑ نہیں کرنا ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ سے, اللہ کا انتقام بڑا سب, بڑی بڑی قوتیں اور طاقتیں ختم ہو جاتی ہیں. ایک روایت جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی کی تقدیر میں اللہ تعالیٰ لکھ دیتا ہے کہ کیا ہے, زندگی بھر وہ نیک عمل کرتا رہے, موت کی بارش پڑے جاتی اور اس کے اوپر تقدیر غالب آ جاتی ہے اور برے انجام سے دوچار ہوتا ہے. ایک آدمی زندگی میں بڑا برائی کرتا رہتا ہے, نوشتہ تقدیر موت سے پہلے اس پر غالب آ جاتا ہے, وہ ایک بارش تو موت رہ جاتی ہے اور وہ نیکی کا کام کرتا ہے اور دنیا سے بسر کرتا ہے. اس کی تشریح بڑی پیاری پیاری چیزیں موت سے نشان ہی ہے, اس میں لکھی لکھی ہے کہ دو باتیں رہتی ہیں, ایک آدمی دنیا میں بہت ایماندار بنتا ہے, رہتا نہیں بنتا ہے, بہت ایماندار پالش والی زندگی گزارتا ہے, اندر کچھ اور رہتا ہے اس کا, وہ دین کو بطور ڈھال اور اپنی شخصیت کی بڑائی اور قداوری اور اس سب چیزوں کے لیے استعمال کرتا ہے وہ, لیکن حقیقت کو وہ دیندار نہیں رہتا ہے. جہاں پر دین کے لیے انا کو اپنی صلاحیت اور تمام چیزوں کو قربان کرنا ہے دین کو قربان کرتا چلا جاتا ہے. جب اس کی زندگی کھوتی جائے تو ہوتا کیا ہے جانتے ہو, جب آخر وقت آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اوپر جو نقاب پڑی لوگوں سے نیچے پہنچ اور اس کے سامنے پوری دنیا کے سامنے وہ کھل جاتا ہے. ایسے ہی معاملہ برے شخص کا ہوتا ہے, لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بہت برا شخص ہے لیکن وہ بہت نیک ہوتا ہے, لوگوں کو اس کا اندازہ نہیں ہوتا ہے, لیکن آخر وقت جب آتا ہے تو اللہ رب العالمین اس کے نیکیوں کو اچھا دنیا کے سامنے اس کو کھول دیتا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے کہا اللہ سے کرو, اللہ تمہیں تعلیم دے رہا ہے اور اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. اب جو بھی تم اندر باہر کرو گے گڑبڑی تو اللہ تعالیٰ اس کو جانتا ہے. وہی تم تمہارا سمجھ بلند کر دیو تاج پر پر یہاں تم پھنسا وہی نہ میں نہ بات تم پھل بات پھل جو دل تھی تم نہ مانا تو وہ لے تقیلا رب ہو نہ تو تم شہادہ ممن یل تم ہا بین نہ ہو آج تم پھل ہو با بے مات عمل علی. اگر تم سفر اور لکھنے والا نہ پاؤ تو رہے قبضے میں رکھ لیا کرو, ہاں اگر آپس میں ایک دوسرے سے مطمئن ہو تو جسے امانت دی گئی وہ اسے ادا کرے, اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے اور اس کا رہا, یہ بڑا اہم معاملہ ہے. جیسے حالت سفر میں ایک آدمی کو پیسے کی ضرورت پڑی وہ کوئی چیز گر بھی رکھ کے وہ پیسہ کا لین دین کر سکتا ہے, لیکن کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ جیسے شہر میں بھی ہے ایک آدمی اگر کوئی چیز گر بھی رکھا تو سب سے پہلی چیز ایک قصور یاد رہے کہ گر بھی وہ رکھی ہوئی چیز سے فائدہ نہیں. ہمارے سماج اور معاشرے میں ایک بڑی برائی گھروں میں بیچا جائے, گھر میں کوئی آدمی ہے اس کو 2 لاکھ روپئے کی ضرورت ہو, اب 2 لاکھ روپئے میں وہ اپنا گھر میں گروی رکھ دیتا ہے, اب 2 سال تک تو وہ ایگریمنٹ ہوا کہ 2 سال بعد لوٹاؤں گا تو 2 سال تک یہ اس کا گھر فری میں استعمال کرتا ہے اور 2 لاکھ اس کا ویسا کے ویسے ہی قائم. اب جس گھر کا کرایہ 3,000-4,000 اس کو مل سکتا تھا کیونکہ اس کو ارجنٹ پیسے کی ضرورت ہے, تو بطور امانت کی چیز اس کے پاس رکھی گئی اور اس کو استعمال کرتا ہے. اس میں ایک بات مزاق باقاعدہ واضح طور پر فتویٰ ہے اس سلسلے میں خفیہ اقرار کا دلیلوں کے ساتھ, گروی رکھی ہوئی چیز سے ہم فائدہ نہیں حاصل کر سکتے الا یہ کہ اس پر خود خرچ کریں, جیسے کوئی جانور اس کو چارہ کھلانا ہے تو اس کا دودھ بھی استعمال کر سکتے ہیں, گاڑی وغیرہ ہے وہ خریدے گی تو خراب ہو سکتی ہے تو اس لیے اس گاڑی وغیرہ کا
مینٹیننس ہو کرتے ہوئے اس کو ویسا رکھتے ہوئے استعمال کر سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی ایسی چیز ہے گھر وغیرہ تو اگر آپ کو استعمال کرنا ہے تو اس کا کچھ نہ کچھ کرایہ دے دیجیے, کیونکہ یہ آپ نے جو قرض دیا ہے تو یہ قرض ہے اور بطور گارنٹی آپ نے وہ جو رہن ہے جو بطور ضمانت رکھی ہے, گروی جو چیز رکھی ہے وہ بطور ضمانت ہے تو آپ اس سے فائدہ نہ اٹھائیں. ورنہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بعض کو گروی رکھا ہوا گھر لے لیتے ہیں, جیسے 2 لاکھ روپیہ دیا کسی کو, اب اس کا گھر لیں گے, اب پتا چلا کہ وہ گھر میں 2 کمرے ہیں تو 2000 روپیے میں تو کرایہ دار ڈال دیتا. اب 2 سال کا ایگریمنٹ ہے, 24 مہینے کے 4000 روپیہ مہینے سے آپ جوڑ دو, ارے بھائی 1 لاکھ روپیے کے آس پاس 80000 روپیہ تو ایسے ہی ہو جاتا ہے 10 مہینے کا, 40 80 اور 4 مہینے اور جوڑ دیا جائے 4 4 8 4 12 96000 میں 1 لاکھ روپیے کے آس پاس تو بھائی کی شکل میں نکال دیا. تو گروی رکھی ہوئی چیز سے فائدہ نہیں ہوتا, امانت رکھ لیا کرو. ہاں اگر آپس میں ایک دوسرے سے مطمئن ہو تو جسے امانت دی گئی اسے ادا کر دے, اللہ سے ڈرتا رہے اور اس کا رہے. اگر ایک دوسرے پر اطمینان ہے اور کوئی چیز ہے نہیں تو آپ ایسے لے کر سکتے ہو, لیکن اللہ نے یہاں جو کہا جسے امانت دی گئی ہے وہ اسے ادا کرے, جس نے لیا ہے پیسہ قرض وہ واپس ادا کرے ایمانداری سے, کیونکہ سفر میں تھے اور بنا کسی چیز کے یہ ہوا ہے, وہ تمام چیزیں موجود نہیں تھیں جو اس کے تقاضے ہیں, تو اسے ادا کرے اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتا رہے اور جو اس کا, اور گواہی کو نہ چھپاؤ, جو اس سے چھپا لے گا وہ گنہگار دل والا ہے. اور گواہی کو نہ چھپانا, ایک تو گواہ جب بلائے جائیں تو ان کو موجود ہونا چاہیے, اور اگر کوئی شخص گواہ ہے تو پھر وہ اپنی بات کو چھپائے نہیں, تو وضاحت کے ساتھ بیان کر دے کہ یہ بات اس طرح صحیح ہے. اللہ تعالیٰ نے تو قرآن میں دوسری جگہ ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اتقوا ربکم وقوامین بالقسط شہداء للہ ولا تقربوا مال الوالدین ولا تقربوا یکون غنیا او فقیرا, کہ دیکھو انصاف اور عدل کو قائم کرنے والے بنو, اگر انصاف اور عدل کے سلسلے میں گواہی دینی ہے تو تم کو چاہے اپنے خلاف گواہی, اب اپنے خلاف کیسے گواہی دے گی, اپنے خلاف یہ گواہی دے گی جب معاملہ اٹھے گا تو آدمی سے نہ جائے کہ تم نے یہ کیا تو ہاں بالکل کیا تھا, حالانکہ یہ بات بولنے پر اس کا بہت بڑا نقصان ہو سکتا, لیکن ہاں بالکل صحیح بات ہے, یہ میری غلطی مجھ سے یہ ہوا, یہ اپنے خلاف گواہی ہے, ہم نے لیا تھا یہ اپنے خلاف گواہی, بالکل وضاحت کے ساتھ مقدمہ پورا کر پورا صحیح بات بولنے پر آپ کے خلاف جا سکتا ہے, لیکن آپ نے اپنا اسلام کو بچایا, اپنے والدین کے, اپنے رشتے داروں کے, اچھا آگے بڑھیے, بڑی اہم چیز ہے, اگر کوئی غریب ہے تو اس کی غربت کی وجہ سے گواہی سے مکرنا نہیں, گواہی سچی دینا ہے کہ اگر ہم گواہی دے دیں گے تو ابھی اس کا گھر خالی ہو جائے گا تو یہ رہے گا کہاں, یہ اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں بھیجا ہے نا وہ اس کا انتظام کرے گا, تم کو دین نہیں چھوڑنا ہے اس کے رہے تو اس کے اوپر رہے کھا کر, دین نہیں چھوڑنا ہے تم کو, اللہ تعالیٰ تم بہت زیادہ رحیم و کریم آپ کے بندوں کے لیے, کسی کی دولت آپ کو متاثر نہ کرے, محروم نہ ہو جائے, اتنا بڑا آدمی اتنا دولت کو آتی ہے کیا گلا, ارے وہ کوئی ذرا سمجھ رہے نہ تھا ہے نا, اپنے یہاں چلتا ہے یہ نہیں, کسی کی دولت اور کسی کی غربت آپ کو حق سمجھ, کوئی رشتہ نہ روکے کیونکہ اللہ تعالیٰ زیادہ حقدار ہے کہ اس سے رشتہ باقی رکھا جائے, اس کی ناراضگی سے بچ سکتا ہے, جو اسے چھپا لے وہ گنہگار بھی والا ہے, یہ اللہ کا فیصلہ ہے, اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ خوب جانتا ہے. یہ پوری بات کے بعد اب اندر باہر دل میں منصوبے بنا کر کے اگر کوئی شخص کچھ کر رہا ہے تو اس کو یہ جان لینا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے حساب علیم ہے, ہر چیز کا علم رکھنے والا, ذرے ذرے کا حساب لینا وہ قیامت کے روز, اس لیے اپنے معاملات کو کرتے وقت جواب میں کوئی احساس رہے گا کہ اللہ کے سامنے میرا مقدمہ ہوگا, وہاں مجھ کے جواب دینا ہے, دنیا میں اس کے معاملات بالکل درست ہوں اور صاف رہیں گے, اسی لیے بار بار یہ چیز یاد دلائی گئی ہے. اللہ اب دنیا کے اندر ایک جملہ سے تو بار بار یا علیم, قرآن کی کوئی آیت اگر کوئی مضمون کے بعد ختم ہوتی ہے تو اس پر بڑی زبردست لوگوں نے بحث کی ہے کہ اللہ تو تعالیٰ کوئی صفت اپنی جب بیان کرتا ہے وہاں اس صفت کا اس آیت میں بیان کیے ہوئے مضمون سے بڑا گہرا ربط اور تعلق ہوتا ہے. اب یہاں علیم کا اب ایک بات یہ بتائیے کہ دو لوگوں کے درمیان اگر کوئی معاملہ ہو, اب تیسرا کوئی شخص آ جائے اور ان لوگوں میں نزاع ہے اور وہ آدمی جانتا ہے پورے معاملے کی حقیقت,
سارے معاملات زندگی کے تیری نازل کردہ شریعت کے مطابق کرنے کی توفیق دے رب العالمین، ہر وقت تو تیری رضا اور مستودی مطلوب ہو رب العالمین، قرآن کے احکامات اور تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں جو باتیں بیان فرمائی اس کو کردار اور عمل میں ڈالنے کی توفیق دے. اللہ ہر قسم کے نفع اور نقصان سے بے پرواہ ہو کر کے تیری رضا اور مستودی اور تیرے غضب کو محفوظ رکھے رب العالمین. تیرے نافرمانی سے رک جائیں عذاب کی وجہ سے، تیرے احکامات کی فرما برداری کریں انعامات جنت کی وجہ سے جس کا تم نے وعدہ کیا. رب العالمین کامیاب لوگوں کے رابطے کو بتا دیں، انعام یافتہ لوگوں کی زندگی گزارنے کی توفیق دے. اللہ ہمارا